बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बनी इसराइल में एक आबिद शख्स था जिसने कभी कोई गुनाह नहीं किया था और इबादत खुदा में मशगूल रहता था। इब्लीस को इससे बहुत तकलीफ होती थी। इसने इसे गुमराह करने के लिए अपने तमाम बच्चों को बुलाया। तमाम शयातीन अपने बाप के पास इकट्ठे हुए। इब्लीस ने कहा, तुम में से कौन है जो फलां आबद को गुमराह कर सकता है कि इसकी बेगुनाही ने मुझे बेहद नाराहत किया है। हर किसी ने अपने हिसाब से कहा। इनमें से एक ने कहा कि मैं इसे औरतों के हवाले से गुमराह करूंगा। इब्लीस ने कहा, तुम्हारा ये हरबा बेकार है क्योंकि वो औरतों के फरेब में नहीं आता। दूसरे ने कहा कि मैं इसे शराब और दीगर नशा आवर मशरूबात से गुमराह करूंगा। इब्लीस ने कहा, इसका कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि वो दुनिया की लज्जतों से धोखा खाने वाला नहीं है। तीसरे ने कहा, मैं इसे गुमराह कर सकता हूँ। इब्लीस ने कहा, कैसे? इसने कहा, इबादत के ज़रिए। इब्लीस ने कहा, तुम्हारी ये तजवीज़ बहुत अच्छी है, लिहाजा इस पर अमल करो। वो शैतान इंसानी शक्ल में इस आबद की इबादत गाह में दाखिल हुआ। इसके सामने खड़े होकर नमाजो इबादत में मशगूल हो गया। वो शब रोज़ बग़ैर किसी वक्फ़ा के इबादत करता रहा। आबिद ने ताज्जुब करते हुए अपने आप से कहा कि ये आने वाला नया आबिद किस कदर इबादत की तौफ़ीक़ात से सरशार है। इसने शैतान से सवाल किया, लेकिन शैतान इसकी परवाह किए बगैर इबादत में मशगूल रहा। बात यहाँ तक पहुँच गई कि इस आबद ने कई बार कहा, ए बंदा खुदा, मुझे भी बताओ कि वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से तुम इस कदर इबादत गुजारी कर रहे हो। आखिरकार शैतान ने आबिद से कहा, मैं एक ऐसे गुनाह का मुर्तकिब हुआ हूँ कि वो मुझे जब भी याद आता है मैं मज़ीद इबादत में मशगूल हो जाता हूँ, ताकि अपनी इबादत के ज़रिए इस गुनाह का अजाला करूँ और अपनी ज़िंदगी से मुकम्मल तौर पर इस गुनाह को बाहर निकाल दूँ। आबिद ने पूछा, वो गुनाह कौन सा था, मुझे भी बताओ ताकि मैं भी इसे अंजाम दूँ और फिर तौबा करूँ और इबादत करने के लिए ज़्यादा तौफीक हासिल कर सकूँ। शैतान ने कहा कि ये 2 दरहम मुझसे लो और शहर में फ़लाँ जगह फ़लाँ औरत के पास जाओ और इसके साथ जना करने के बाद वापस लौट आओ। वो जाहिल आबिद शहर में गया और लोगों से उस फहाशा के बारे में पूछता रहा। लोगों ने इसे पता बताया और अपने आप से कहा, यकीनन ये आबिद शख्स इस फहाशा औरत को वाज़ो नसीहत करना चाहता होगा। आबिद इस औरत के घर की तरफ रवाना हुआ। इजाज़त लेने के बाद इसके घर में दाखिल हुआ। इस औरत ने जब इस आबिद की वज़ाकता देखी तो इससे कहा, इस मुकाम पर आना तुम्हारी शान के शयान नहीं, तुम यहाँ पर किस लिए आए हो? आबिद ने शैतान की दास्तान बयान की। इस औरत ने कहा, ए बंदा खुदा, पहली बात तो ये कि तौबा का बेहतरीन और मुनासिब तरीन रास्ता करके गुनाह है, और दूसरा, कहाँ से मालूम कि जो कोई तौबा करता है तो इसकी तौबा कबूल हो जाती है। ये बात कान खोल कर सुन लो कि जिस किसी ने तुम्हें इस रास्ते पर चलाया है वो शैतान था, जो तुम्हें इस तरह फरेब देना चाहता है। अब अपनी इबादत गाह में वापस जाकर देखो, वो वहाँ पर नहीं होगा। वो आबिद शख्स जब अपनी इबादत गाह में वापस आया तो वहाँ शैतान आबिद का नामो निशान तक नहीं था। वो औरत इसी रात दुनिया से चल बसी। अगली सुबह लोगों ने इसके घर के दरवाजे पर यह जुमला लिखा हुआ देखा, इस औरत के जनाजा में हाजिर हो कि वो अहले जन्नत में से है। लोग शक में पड़ गए, झगड़े पड़ने लगे। ये जुमला इस औरत के हालो शान के मुनासिब नहीं है। इस वाक़या को 3 दिन गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल की कि इस औरत के जनाजे में शामिल हों और इसकी नमाज जनाजा पढ़ाएं और लोगों को शामिल होने का हुक्म दें, क्योंकि मैंने इसे बख्श दिया है और इस पर बहिश्त को वाजिब कर दिया है, क्योंकि इसने मेरे एक बंदे को गुनाह करने से बचाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाने खुदा पर अमल किया। बस गुनाहों में गर्क एक औरत, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, और एक इंसान को गुनाह से बचाने की वजह से इस तरह रहमत इलाही की मुस्तहिक करार पाई कि अल्लाह पाक ने इसे अहले महशत में से करार दिया। नीज़ अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो लोगों के हमरा इसके जनाजा में शरीक हों और इज़्ज़त व एहतराम से इसका जनाजा उठाएं और सुपुर्द खाक करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक दफ़ा अरसा दराज तक बारिश ना हुई। लोगों की खेती बाड़ी सूख चुकी थी। लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर इल्तमास करने लगे कि आप अलैहिस्सलाम नमाज इस्तिस्का पढ़ाएं ताकि बारिश बरसे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तकरीबन 70,000 अफराद के हमरा सहरा की तरफ नमाज इस्तिस्का पढ़ाने के लिए निकले। उन्होंने जितनी भी दुआएं की, बारिश ना बरसी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए परवरदिगार, हम 70,000 ने जितनी भी दुआएं की, बारिश नहीं हुई, इसकी वजह क्या है और क्या मेरा मुकाम व मर्तबा तेरी बारगाह में कम हो गया? अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से खिताब किया, ए मूसा, आप लोगों के दरमियान में एक ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है।
اس سے کہو کہ لوگوں کے درمیان میں سے نکل جائے تاکہ تمہاری دعا قبول ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے پروردگار، میری آواز بہت کم ہے، 70,000 افراد تک نہیں پہنچ سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، تم صرف اعلان کر دو، اسے ہر کان تک پہنچانا میرا کام ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا، تمام لوگوں نے سنا۔ اس گناہگار شخص نے دیکھا کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں نکلا تو وہ سمجھ گیا کہ وہ شخص میں ہی ہوں۔ اس نے اپنے آپ سے کہا کہ اگر میں اٹھ کر باہر جاؤں گا تو ذلیل و رسوا ہو جاؤں گا، اور اگر نہیں جاتا تو بارش نہیں برسے گی۔ چنانچہ اس شخص نے اسی وقت سچے دل سے توبہ کی تو اس کے فوراً بعد رحمت خدا برسنا شروع ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، خدایا، اس مجمع میں سے تو کوئی شخص بھی نہیں نکلا لیکن بارش برسنا شروع ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے تم لوگوں کو اسی شخص کی وجہ سے سیراب کیا ہے جس کی وجہ سے بارش نہیں برسا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، مجھے اس بارے میں بتائیے تاکہ اس کی زیارت کر سکوں۔ خداوند نے فرمایا، میں نے اسے اس وقت رسوا و ذلیل نہیں کیا تھا جب گناہ گار تھا وہ، اب جب اس نے توبہ کر لی تو اسے رسوا کر دوں۔ میں تو عیب کو چھپانے والا ہوں، ہرگز کسی کا عیب فاش نہیں کروں گا اور نہ ہی کسی کی تحقیق کروں گا۔ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی مقام سے گزرتے ہوئے ایک برہنہ اور خالی ہاتھ پھیلا کر بیابان میں ریت پر سوئے ہوئے ایک فقیر کو دیکھا۔ اس نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو ان کے پاس آ کر کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، میں فکر و ناداری کی وجہ سے قریب المرگ ہو چکا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ مجھے تھوڑا بہت رزق عطا کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے دعا کی اور وہاں سے کوہ طور پر مناجات کرنے کے لیے چل دیے۔ کچھ دیر کے بعد اسی راستے سے پلٹے تو کیا دیکھتے ہیں کہ چند لوگوں نے اسی فقیر کو پکڑا ہوا ہے اور بہت سے لوگ اس کے ارد گرد مجمع لگائے کھڑے ہیں۔ انہوں نے لوگوں سے پوچھا، یہاں پر کیا واقعہ پیش آیا؟ ایک آدمی نے کہا کہ اس شخص نے شراب پی رکھی ہے اور ایک شخص پر حملہ کر کے اسے قتل کر دیا ہے، اب اسے پکڑا ہوا ہے تاکہ قصاص میں پھانسی پر لٹکائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حکم الہی کا اقرار کیا اور اس بصیرت فقیر کے بارے میں اپنی جسارت پر استفسار کی۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کو کس حال میں رکھنا ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب سے فرعون کے پاس جانے اور اسے خدا پرستی کی دعوت دینے پر مامور ہوئے تو وہ اپنے بیوی بچے کے بارے میں سوچنے لگے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، پروردگار، میرے بعد میرے بیوی بچوں کی سرپرستی کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا عصا اس پتھر پر ماریے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا سحاب پتھر پر مارا تو پتھر ٹوٹ گیا۔ اس کے اندر ایک پتھر تھا، اس پتھر پر بھی اپنے عصا سے ضرب لگائی تو وہ بھی ٹوٹ گیا۔ اس کے اندر سے ایک اور پتھر ظاہر ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تیسرے پتھر پر بھی اپنا عصا مارا تو وہ بھی 2 ٹکڑوں میں تبدیل ہو گیا۔ اس کے اندر ایک کیڑا دیکھا کہ منہ میں کچھ لیے کھا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سنا کہ وہ کیڑا کہہ رہا تھا کہ پاک ہے وہ ذات جو مجھے دیکھ رہی ہے، میری گفتگو سن رہی ہے، میرے ٹھکانے سے آگاہ ہے، وہ مجھے یاد رکھتی ہے اور مجھے فراموش نہیں کرتی۔ بس اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ بندوں کا رزق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور اسی کی ذات اقدس پر توکل سے ہر کام ہو جاتا ہے۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا کے قریب سے گزر رہے تھے کہ اچانک دیکھتے ہیں ایک شکاری دریا کے قریب آیا، سورج کو سجدہ کیا اور کچھ کفریہ کلمات کہے۔ اس کے بعد جال دریا میں پھینکا، جب اسے باہر کھینچا تو اس پہ بہت سی مچھلیاں پھنس چکی تھیں۔ اس نے یہ کام 3 بار انجام دیا اور ہر بار اس کا جال مچھلیوں سے بھر جاتا اور شکاری نے مچھلیاں اٹھائیں اور وہاں سے چلتا بنا۔ اس کے بعد ایک اور شکاری وہاں پر آیا، اس نے وضو کیا، نماز پڑھی اور شکر خدا بجا لایا۔ اس کے بعد اپنا جال دریا میں پھینکا، جب اسے باہر کھینچا تو اس میں سے ایک چھوٹی سی مچھلی نکلی۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور وہاں سے چل دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، خدایا، یہ کیا ماجرا ہے کہ کافر شخص نے یہ فعل انجام دیا تو اسے بہت زیادہ مچھلیاں نصیب ہوئیں اور تیرے مومن بندے کی قسمت میں صرف ایک ہی مچھلی آئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی اور فرمایا، اپنی دائیں طرف نگاہ کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب اس طرف نگاہ کی تو انہوں نے بہت ساری نعمتیں دیکھی جو اللہ نے بندہ مومن کے لیے فراہم کی ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل کی کہ اب اپنی بائیں جانب دیکھیے۔ انہوں نے جب اس طرف دیکھا تو انہیں سخت قسم کے عذاب نظر آئے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے کافر بندے کے لیے تیار کر رکھے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، یہ تمام عذاب جو کافر کی ذات میں ہیں ان کے مقابلے میں وہ بہت زیادہ مچھلیاں
اسے کیا فائدہ دے سکتی ہیں، اور وہ تمام نعمتیں جو بندہ مومن کے لیے ہیں، ان کے مقابلے میں آج جو کچھ میں نے اسے کم دیا ہے یہ کتنا اس کے نقصان میں ہے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، پروردگار، جس شخص نے تجھے پہچان لیا اس کے لیے یہی مناسب ہے کہ تو جو کچھ اس کے لیے انجام دے وہ اسی پر راضی ہو۔ ایک دفعہ بنی اسرائیل کا ایک گروہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا، خدا سے یہ دعا مانگیں کہ جب ہم چاہیں ہمارے لیے بارش نازل کریں۔ موسیٰ علیہ السلام نے خدا کی بارگاہ میں دعا کی تو دعا مستجاب ہوئی۔ وہ لوگ جو چاہتے اللہ تعالیٰ ان پر بارش برسا دیتا، اس سے ان کی کھیتی باڑی بہت اچھی ہوتی، کھیت لہلہانے لگے۔ لیکن جب فصل پکنے کا موسم آیا تو تمام خوشے اندر سے خالی اور مرے ہوئے تھے۔ ان لوگوں نے یہ ماجرا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گوش گزار کیا۔ انہوں نے بنی اسرائیل کی شکایت بارگاہ الہی میں عرض کی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، بنی اسرائیل کے لیے تقدیرات مقدر کرنے والا میں ہوں، اور وہ میری تقدیرات پر راضی نہیں ہوئے، لہٰذا میں نے ان کی خواہش کے مطابق انہیں جواب دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک، اللہ حافظ۔